अस्सलामु अलैकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम पॉलिटिकल डायरीज़ के साथ हाजिर खिदमत है। 12 मई 2022 रोज़ जुमेरात सुबह ये प्रोग्राम देख रही हूँ। बहुत तेज़ी से डेवलपमेंट हो रही हैं और ख्वाजा आसिफ का बयान बड़ी अहमियत का हामिल हो गया है। इलेक्शन के हवाले से, नई चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तैनाती के हवाले से आप समझ सकते हैं कि मामला किस जगह पर जा रहे हैं। लेकिन जो सोच रहे हैं वो होना नहीं, जो होना है वो सोच नहीं सकते, और जो होगा वो किसी के वहम गुमान में नहीं। ये हनी ट्रैप भी हो सकता है या कुछ मामला सच्चाई की तरफ भी जा सकता है। आने वाला वक्त बताएगा आप लोगों को। फिर आप लोगों को बहुत सी चीज़ें समझ आ जाएंगी और बहुत से भगौड़ों का, चोरों का नहीं, वो जिनके ऊपर करप्शन के केसेस है, वो लंदन पहुंच गए और बड़े तौर पर वो प्यार से मिलना, वो जप्पी, हाँ वो शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ की जप्पी, वो बड़ी तस्वीरें। मैं वैसे ही मजाकन पीछे बैकग्राउंड चला रहा हूँ आपके प्यार और मोहब्बत के सामने रखते हुए, ताकि आप समझ सकें। कुछ चीज़ें हम कड़ियों से कड़ी मिलानी बड़ी ज़रूरी हैं। मैं ढूंढ रहा हूँ, तहकीक कर रहा हूँ, लेकिन जो चीज़ें मेरे तक शेयर होती हैं मैं कैसे जोड़ सकूँ। शहबाज शरीफ सऊदीया क्या कहने गया और वो क्यों सारी फैमिली सऊदीया इकट्ठी होने चाहती थी, मरियम नवाज समेत। ये कोई मनी लॉन्ड्रिंग का मामला है, देखेंगे क्या हालात और वाक़या सब देखते हैं। नैब क्या करती है, बाकी इदारे क्या करते हैं। ज़रा आपको एक ऑडियो सुनानी है जो मेरे तक शेयर की गई है, सुनिएगा, ध्यान से सुननी है आपने। सुने। आपको वॉइस नोट में सारी डिटेल देती है। मैं एक वक्त बता देती हूँ कि ये जो सऊदी प्रिंस मिशाल जो अरेस्ट हुआ था अपील पे है, तो उसके साथ उसे इन्वेस्टिगेशन भी ज़ाहिर है चेकिंग बैलेंस को रखते हैं। पाकिस्तान थोड़ी है कि जो सर में बिठा दें। तो उसकी इन्वेस्टिगेशन हुई तो उसको पता चला कि इसने 3 बिलियन रियाल की मनी लॉन्ड्रिंग की है। वो अरेस्ट हो गया। जब उसे इन्वेस्टिगेशन हुई, उसने ट्रूथ जो बताई तो उसमें था, वो कहते हैं कि पैसा मेरा शरीफ फैमिली का है। उसकी बेल हुई। फिर इन्होंने उसकी गवर्नमेंट ने इनको जब कॉन्टेक्ट किया, ज़ाहिर है नवाज शरीफ तो मेरा नहीं जा सकता था, वो शहबाज अपना उम्र के बहाने चला गया। पूरा टब्बर 1-3 बातें वगैरह हुई, तो फिर उधर डीलिंग हो सकी। फिर उन्होंने संभव कुछ हुआ होगा, ज़ाहिर है। फिर ये सारा चक्कर बना के लंदन में सारा प्लान होकर चलो जी लंदन चले, उधर सारी जाकर बातें होगी, क्योंकि नवाज शरीफ को हाथ पाँव उसके हो गया ऐसे कि क्या होगा। तो उसने मिन्नतें की उनकी बहुत ज़्यादा कि हमारा नाम ना आए शरीफ फैमिली का, और वो इतना एग्री हो गया है कि हम 3 बिलियन रियाल आपको देने के लिए तैयार हैं हमको, लेकिन हमारा इस केस के अंदर नाम ना आए तो वो पैसे इसको वापस करेंगे। उन पैसों से मनी लॉन्ड्रिंग करवानी थी। प्रिंस मिशाल के पास उनका पैसा था सऊदीया में, उसने उनकी मनी लॉन्ड्रिंग के लिए उसने यूरोप में यूके में आगे चेक के 3 बिलियन रियाल का होटल बाई किया। तो अब वो कह रहे हैं कि चलो हम आपको पैसे देने के लिए तैयार हैं। तो वो होटल भी ज़ाहिर उनका हो जाएगा, और शरीफ फैमिली जो पाकिस्तान की पब्लिक का लुटा हुआ पैसा है ना, इनकम टैक्स पेयर का भी, करप्शन का, वो अब सारा पैसा उनको लुटाने जा रहे हैं। और ये डील लंदन में ये खुल जाएगा। अच्छा चलें, मेरा मकसद आपको परेशान करना नहीं है। अब आप लोग जो मेरे तक अमानतन चीज़ें भेजते हैं मैं आप तक शेयर करता हूँ। आप इसको मज़ीद, अब ये इन्फॉर्मेशन सही या गलत, मैं इसकी ऑथेंटिसिटी की बात बिल्कुल नहीं कर सकता। मेरे तक शेयर हुई है, मेरी जिम्मेदारी है कि अब आप मेरे तक शेयर की है तो आप तक भी मैं बता सकूँ कि ऐसी बात है। अब हक़ायक़ ढूंढ के दोनों तक तस्वीर का शरक, अगर कोई समझता है कि ऐसी बात नहीं वो बताए, जो समझता है ऐसी बात है, मज़ीद मेरे तक इन्फॉर्मेशन देना चाहे तो दे दीजिएगा। एक और बड़ी ज़बरदस्त बात है, आपको पता है हम पाकिस्तान में रहते हैं। कहाँ रहते हैं हम? पाकिस्तान में। और पाकिस्तान में जो मरियम, जो उस वक्त बुरे हालात थे जब गवर्नमेंट नहीं थी इनकी, तो सिक्योरिटी नहीं थी इनकी, ठीक है जी। अब इनके लिए स्पेशल सिक्योरिटी क्या रहेगी? उस्मान बुज़दार से सारी चीज़ें ले ली हैं, तो साबका वज़ीर आला पंजाब है, उनको तो पुलिस गार्ड नहीं दी। लेकिन दूसरी तरफ मरियम नवाज़ को जो चीज़ें दी हैं, राइश गाँव समेत हर जगह की फुल प्रूफ सिक्योरिटी देने की मंजूरी, ज़रा सुन लीजिए। वज़ारत दाखिला ने मरियम नवाज़ को सिक्योरिटी देने की मंजूरी दे दी है। सिक्योरिटी वज़ारत दाखिला की कमेटी की सिफारिश पर दी गई है। पुलिस के साथ रेंजर्स एहलकार भी मरियम नवाज़ की सिक्योरिटी पर मामूर होंगे, ऐसा बताया जा रहा है। मरियम नवाज़ की रिहाइश गाहों पर भी सिक्योरिटी फराहम की जाएगी। वज़ारत दाखिला ने मरियम नवाज़ को सिक्योरिटी देने की मंजूरी दे दी। सिक्योरिटी वज़ारत दाखिला की कमेटी की सिफारिश पर दी गई है। पुलिस के साथ रेंजर्स एहलकार भी मरियम नवाज़ की सिक्योरिटी पर मामूर होंगे। साथ ही साथ मरियम नवाज़ की रिहाइश गाहों पर भी सिक्योरिटी फराहम की जाएगी। तो सिक्योरिटी वज़ारत दाखिला की कमेटी की सिफारिश पर दी गई है। इसी हवाले से तफसीलात जानेंगे कमरुल मुनव्वर से। जी बताइएगा, तो मरियम नवाज़ की रिहाइश गाहों पर भी सिक्योरिटी फराहम की जाएगी?
جی بالکل، وزارت داخلہ میں ایک تھریٹ اسیسمنٹ کمیٹی جو تھی وہ بنائی گئی تھی، جس کے میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ مریم نواز کو بطور نائب صدر مسلم لیگ نون جو ہے وہ سیکیورٹی فراہم کی جائے گی، اور اس کے لیے وزارت داخلہ کو اس کمیٹی نے ریکمینڈ کیا، جس کی سفارش کے بعد اب ان کو سیکیورٹی جو ہے وہ فراہم کر دی گئی ہے۔ وزارت مطابق یہ سیکیورٹی میں رینجرز اہلکار جو ہوں گے وہ بھی مریم نواز کی سیکیورٹی پر معمور ہوں گے، تاہم مریم نواز کی سیکیورٹی میں جو رینجرز کے اہلکار معمور ہوں گے وہ وفاق کی جانب سے دیے جائیں گے، جبکہ آئی سی ٹی ایڈمنسٹریشن جو وفاقی دارالحکومت میں وہ رہیں گی تو ان کی سیکیورٹی پر وفاقی پولیس کے اہلکار تعینات ہوں گے، جبکہ اگر وہ کسی ضلع میں جاتی ہیں یا موومنٹ کے طور پر متعلقہ ضلع جو ہوگا اس کی پولیس کی سیکیورٹی ان کو فراہم کی جائے گی۔ وزارت داخلہ کی جو منظوری ہے اس کے مطابق مریم نواز کو مختلف اضلاع میں جاتے ہوئے جو متعلقہ اضلاع ہیں وہ سیکیورٹی دیں گے، اور ان کی جو رہائش گاہیں ہیں وہاں پر بھی گارڈز کے طور پر پولیس اہلکاروں کی تعیناتی جو ہے وہ ہمہ وقت رہے گی۔ اس کی منظوری اب وزارت داخلہ نے باقاعدہ طور پر دے دی ہے۔ تھریٹ اسیسمنٹ کمیٹی نے یہ ریکمینڈ کیا تھا، اور اس کے بعد اب یہ مریم نواز کو سیکیورٹی دینے کی منظوری دے دی گئی ہے، اور آج سے یہ سیکیورٹی جو ہے کہ مریم نواز کے ساتھ تعینات کر دی جائے گی۔ آج سے یہ سیکیورٹی مریم نواز کے ساتھ تعینات کر دی جائے گی۔ بہت شکریہ قمر المنور، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ آپ نے یہ بھی دیکھ لی۔ اب میں آپ کو لے کر چلتا ہوں، میں وہاں سپریم کورٹ میں ڈیفیکشن والے معاملے میں ابھی بعد میں بات کروں گا معذرت کے ساتھ، لیکن یہ آپ تک بتانی ہے۔ پھر انڈین ٹی وی کیا کہہ رہا ہے کہ جیسے ہی عمران خان صاحب کی گورنمنٹ گئی ہے تو پینگے کون بڑھا رہا ہے انڈیا کے ساتھ؟ وہ کب دوست ہو سکتا ہے انڈیا بھارت پاکستان کا کیسے دوست ہو سکتا ہے؟ ذرا وہ سنیے گا انڈین ٹی وی کیا کہے۔ 70 کو لے کر پاکستان کی اکڑ ختم ہو گئی ہے۔ پاکستان نے دوبارہ بھارت کے ساتھ ویاپارک رشتے بحال کرنے کا فیصلہ لیا ہے۔ شہباز شریف کیبنٹ نے اس کی منظوری دے دی ہے۔ پاکستان نے قمر زمان کو بھارت کے ساتھ ویاپارک منتری نیوکت کیا ہے۔ آپ کو بتا دیں کہ کشمیر سے انوچھید 370 ہٹائے جانے کے بعد عمران خان نے بھارت کے ساتھ ویاپارک رشتے توڑ لیے تھے اور کہا تھا کہ جموں کشمیر میں جب تک 5 اگست 2019 سے پہلے کی استھتی قائم نہیں ہوتی تب تک وہ بھارت کے ساتھ ویاپارک رشتے کی شروعات نہیں کر سکتے، لیکن اب پاکستان کو جھکنا پڑا ہے اور بھارت کے ساتھ ویاپارک رشتے بحال کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ ایک کسی اور آپ میں سے شیئر کی دونوں کے بارے میں، مثال کے طور پر مریم کے بارے میں وہ 71,000 شیئرز ہوئے ہیں اور 1.5 ملین وہ جلسے کے حوالے سے وہ 5 گھنٹے اور 4 گھنٹے کے، اور وہ 4 دن کا اور یہ 5 گھنٹے پہلے کا، دونوں کٹھی ٹویٹ شیئر کی ہیں، ذرا وہ دیکھ لیجئے گا۔ مقصد صرف ہے آپ تک انفارمیشن شیئر کرنا۔ دیکھیں صرف یہ ہے کہ عمران خان صاحب کا جو گراف ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے، اور ٹینشن کتنی ہے، پریشانی کتنی ہے۔ آصف علی زرداری نے آفٹر ویری لانگ ٹائم، بڑے عرصے بعد پریس کانفرنس کی، پریس کانفرنس کر کے کیا، اور ایک سوال بڑا زبردست تھا وہ جنرل فیاض حمید صاحب کے بارے میں، یعنی لوگوں کے ذہنوں پر سوار ہے جنرل صاحب۔ اور اگر دیکھا جائے اس دور میں ان کی انکوائری اور انویسٹیگیشن میرٹ پہ ہوئی۔ میں کسی نفاق کا حامی نہیں ہوں، نہ میں کسی کو بڑھا چڑھا کے بیان کرنا چاہتا ہوں، لیکن آصف علی زرداری کی پریشانی کیا ہوئی جب سوال کیا گیا، ذرا وہ سنیے گا۔ کے معاملے پر کہا تھا کہ تحریک انصاف کی حکومت اس نے بنائی ہے، کیا وہ نیوٹرل ہو گئے؟ اس کو بھی سلام کرنے کا دل کرتا ہے یا نہیں؟ کس نے بنائی ہے؟ کس نے؟ اس نے فیض حمید نے۔ فیض حمید تو بیچارہ کھڈی لائن ہے۔ جو ٹی وی پہ آپ نے دیکھا وہ سن لیا آپ نے۔ اب میں لے کے چلتا ہوں آخر میں ایون فیلڈ کے ریفرنس کی، سوری آرٹیکل 63 کی سپریم کورٹ میں ہیرنگ، بڑے زبردست آرگومنٹ میرے تھے، میں آپ لوگوں کے ساتھ وہ سارے شیئر کر دیتا ہوں۔ آج چونکہ میں نے ہی شروع کرنا تھا اور میں نے شروع کیا تشریح کے حوالے سے، اور میں نے پھر بتایا کہ آرٹیکل 63 سیفٹی والو ہے، یہ انحراف کرنے سے روکتا ہے۔ 16 اپریل کو پنجاب کے اندر پی ٹی آئی کے ارکان نے پارٹی پالیسی کے خلاف ورزی کی، اور حمزہ شہباز شریف کینڈیڈیٹ نہیں ہے پی ٹی آئی کا، مسلم لیگ نون کا، ووٹ دے رہی ہے، الیکشن کمیشن میں زیر التوا ہے،
اور میں نے پھر 5 مئی کے اخبار میں شائع آرٹیکل کا حوالہ دیا اور رائٹر کا نام میں نے کہا میں بتا دیتا ہوں اور باقاعدہ وہ میں نے کورٹ کو دے دیا. اس کے علاوہ صابر شاہ صاحب بہت اچھا لکھتے ہیں نیوز میں, وہ ہسٹری ڈیفیکشن کے کانٹیکس میں کب کا پاکستان کا پوری دنیا کا موازنہ اور تقابلی جائزہ جو ہے میں نے وہ ان تک پیش کیا. میں نے یہ کہا چیف جسٹس نے کہا الیکشن نااہلی پر ریفرنس پر رائے نہیں دے سکتے. منرف اراکین کا معاملہ الیکشن کشمن میں زیر التوا. میرا مقدمہ نااہلی ریفرنس نہیں ہے, میرا مقدمہ یہ ہے کہ دن کی روشنی میں پارٹی کے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالا گیا. اس معاملے کا الیکشن کمیشن نے جائزہ لینا ہے. جیسے مظہر میاں خیر صاحب کے ریمارکس تھے, الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ اپیل آنی ہے. آپ کی پارٹی کے کچھ لوگ ادھر کچھ ادھر ہیں, اور جس کی چوری ہوتی ہے اسے معلوم ہوتا ہے, یہ بات بھی سامنے آئی. ان پارٹیوں کے سربراہ ابھی تک مکمل خاموش ہے, جیسے جمال خان مندوخیل سے. انڈیا میں منحرف اراکین کے لیے ڈی سیٹ نہیں بلکہ نااہلی کا لفظ استعمال ہوا ہے. انڈیا کی جورسپروڈنس باقاعدہ شیڈیول, میں نے ریلیونٹ آرٹیکل میں انڈین کانسٹیٹیوشن ساتھ لے کے گیا تھا, میں نے بتائے وہ, اور ریلیونٹ آرٹیکل میں نے کورٹ کے سامنے پڑھے بھی. اور انڈیا کے شیڈیول 10 میں منحرف اراکین کی نااہلی کی میعاد کتنی ہے ان سے پوچھا. یہ کیوں کہتے ہیں کہ سیاستدان چور ہیں؟ جب تحقیقات نہیں کی جائیں گی تو ایسے بیان کیوں دیتے ہیں؟ میں نے پھر یہ بتایا کہ یہ ریکارڈ کی چیزیں ہیں, فوجداری پروسیڈنگ علیحدہ ہیں, اور ڈسکوالیفیکیشن کانسٹیٹیوشنل ڈیویشن یہ سیپریٹ ایشو ہے. 28 مارچ کو تحریک عدم اعتماد منظور ہوئی, 31 مارچ کو تحریک عدم اعتماد پر بحث ہوئی. یہ سوال پوچھنا چاہیے تھا کہ عدم اعتماد کیوں لائے گی, یہی تو میرا سوال ہے. ایسے تو نہیں پاس کرنی ہے, یہی تو رولز کہتے ہیں. رول 37 یہی تو کہتا ہے نیشنل اسمبلی کا. ایسے نہیں ہے آتے ہی 20% آنا ہے, اس کو باقاعدہ لیو ملنی ہے, کیا وجوہات ہے بتانی ہے, کیا باتیں ہونی ہے, کیا بحث ہونی ہے. یہ رول 37 38 وہ بیک گراؤنڈ پہ چلا دوں گا میں, ساتھ شیڈیول بھی چلا دوں گا, تو یہ تو ڈیویشن ہے. اور یہ باقاعدہ پارٹی کو گرانے کے لیے ہے. جج صاحب نے کہا تھا ہمیں آئین کا تحفظ فراہم کرنا ہے, اس لیے آئین کی آرٹیکل 63 کی تشریح کا ریفرنس سن رہے ہیں. منحرف اراکین سے متعلق آرٹیکل 63 کا کوئی مقصد ہے؟ آئینی ترامیم کے ذریعے 63 کو لایا گیا. کسی رکن پر تاحیات نااہلی لگانا بہت بڑی سزا ہے. آرٹیکل 62(1)(f) کی اطلاع کی بڑی شرائط ہیں. کیا آرٹیکل 63 کے ساتھ آرٹیکل 62(1)(f) کو پڑھ سکتے ہیں؟ انحراف بڑا ایک ناسور ہے. ملک کی ترقی کے لیے مستحکم حکومت کی ضرورت ہے. 1970 سے یہ جو میوزیکل چیئر چل رہی ہے اسے ختم ہونا چاہیے. میں نے پھر وہ بتایا کہ اس کو آپ ریڈ ڈاؤن کا پرنسپل کرنا ہے. آرٹیکل 62(1)(d) بیک گراؤنڈ پہ چل رہا ہوگا, 62(1)(e) اور 62(1)(f) کے ساتھ آرٹیکل 63 کو ملانا ہوگا. امانت میں خیانت ہے, امانت کے خیانت میں جرم ہے. 405 اور 406 وہاں سزا دی ہوئی ہے, وہاں آپ کو جیل بھی بھگتنی ہے, اس کے فوجداری کانسیکوینسز بھی ہے. اور میں نے پھر بتایا میری نظر میں یہ قانون غیر مؤثر ہے. ابھی ہارس ٹریڈنگ ہوتی ہے, کسی کو غلط اقدام اٹھانے کی اجازت نہیں دے سکتی. جیسا کہ ریمارکس تھے, قانون کے اندر عدالت کوئی تبدیلی نہیں کر سکتی. انحراف کی سزا ڈی سیٹ ہونا, جیسے جاز الحسن کا ڈی سیٹ کے ساتھ دوسری بڑی سزا کیا ہو سکتی ہے؟ آئین آرٹیکل 63 میں نااہلی کی میعاد کا ذکر نہیں ہے. سوال یہ ہے کہ آرٹیکل 63 کو کسی دوسری آرٹیکل کے ساتھ ملا سکتے ہیں؟ یہ میں نے بتایا ڈی سیٹ ہونا آئینی نتیجہ ہے. سوال یہ ہے کہ منحرف اراکین کو نااہلی کرنے کا طریقہ کار کیا ہوگا؟ کیا نااہلی کے لیے ٹرائل ہوگا؟ نہیں, کوئی ضرورت نہیں ٹرائل ہونے کی. اس کا نااہلی کے لیے ٹرائل سزا, کرمنل سزا سنانے کے لیے یہ بات ہے. انحراف خود ایک بڑا جرم ہے. جیسے جاز الحسن, منحرف اراکین کے لیے ڈی سیٹ ہونا سزا نہیں ہے. قانون کے مطابق الیکشن ہوگا تو چیزیں ختم ہو جائیں گی. میں نے اپنے دلائل مکمل کر لیے. تحریری طور پر میں نے کہا جو چیزیں میں نے دینی ہیں وہ میں ریکارڈ پہ ہمارے سامنے لگا دوں گا. سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کے وکیل جو ہیں وہ پیش ہوئے. میں پھر بتاتا چلوں, آپ سمجھ جائیے گا سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کہاں سے پیسے دے رہی ہے, کس طرح مینیج کر رہی ہے. بہرحال کہا یہی جائے گا, پیسے نہیں دیے, لیکن انٹرسٹ تو ہے کسی کا کہیں نہ کہیں. آرٹیکل 63 کے تحت منحرف رکن کا ووٹ شمار ہوگا. میں کہتا ہوں نہیں شمار ہوگا. منحرف رکن کی نااہلی کی میعاد کیا ہوگی؟ منصور عوام کہتے ہیں ڈی سیٹ ہونا ہے. قانون سازوں نے منحرف اراکین کی نااہلی کی میعاد نہیں رکھی, یہ وہ کہہ رہے ہیں. رضا ربانی نے فوجی عدالتوں پر اعتراض کیا. جسٹس منیب اختر اعتراض کرنے کے باوجود رضا ربانی نے ووٹ فوجی عدالتوں کے حق میں دیا. یہ رضا ربانی کا
करेक्टर है जो आपको समझ आ जाना चाहिए। रज़ा रब्बानी ने ज़मीर की आवाज़ के बावजूद पार्टी को वोट दिया। बलोचिस्तान असेंबली में एक रुकन ने पार्टी पॉलिसी से इनहराफ किया और डी सीट हुए। आज वो सियासी शख्सियत है। सेनेटर जमाल मंदोखेल ने कहा, क्या तारीख में किसी रुकन के ज़मीर के मुताबिक इनहराफ करने की कोई डॉक्यूमेंट है? आर्टिकल 63 के तहत मुनर्रफ रुकन का वोट शुमार होगा। ये वो कहते हैं, मैं नहीं मानता इस बात को। मुनर्रफ अरकान की मुद्दत म्याद वही कहती है डी सीट करना है। कानून साधारण और यहाँ जो बातें सारी हैं, क्या आप समझते हैं कि नराव करना ठीक है? जस्टिस जाजुल हसन साहब के रिमार्क्स है। सुप्रीम कोर्ट बार के वकील से पूछा, आइन में नराव को गलत कहा गया। जस्टिस जाजुल हसन, ज़मीर की आवाज़ पर जो नराव करेगा उसे सज़ा डी सीट होना है। जिसने पैसे लेकर नराव किया तो उसकी सज़ा सख्त होनी चाहिए। ये वकील जो कहते हैं मंसूर अवान ने खुद माना है। अगर किसी के ज़मीर का मामला है तो इस्तीफ़ा दे दे। जस्टिस मुनी बहुत ज़बरदस्त बात की है। ज़मीर की बात होती है, नराव ना करे ना। इनराफ से बेहतर है कि ज़मीर की आवाज़ पर इस्तीफ़ा दे दे। बहुत ज़बरदस्त बात की जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने। इनराफ करने के लिए अवाम सख्त अल्फाज इस्तेमाल करते हैं। वो लफ्ज़ मैं इस्तेमाल नहीं करूँगा। मुनर्रफ अरकान होटलों में जाती हैं तो अवाम में आवाज़ें कसते हैं। मुनर्रफ अरकान आखिर अवाम में जाकर उनका सामना करना है, ये वकील कहते हैं। आर्टिकल 63 को आर्टिकल 17(2) के साथ पढ़ सकते हैं जस्टिस मुनीब अख्तर। ये तो मैं कह रहा हूँ कि 17(2) के साथ पढ़ेंगे आप इसको। आर्टिकल 17 के शिकल 2 के साथ सियासी जमातों के हकूक़ होते हैं। और अटॉर्नी जनरल इस बात पर रोस्टन पे आ गए। आपका शुक्रिया, अदालत की मुआवनत करेंगे। अगर अदालत चाहेगी तो अदालत की मुआवनत करूँगा। इस तरह साहब अगले हफ्ते मंगल को अदालत की मुआवनत करूँगा। अदालत के सामने बड़ा अहम सवाल पेचीदा है। ऐसे मामला कहीं लाएँ खींचना पड़ता है। पीर को सदारती रस्म हमारी मुआवनत करें। क्या आर्टिकल 63 की तशरीह अंदाज से कर सकते हैं जिससे सियासी कानून इस्तेकाम है? क्या आइनी तशरीह पे पार्टी सरबराह को इजाज़त देता है? पार्टी सरबराह चाहे तो मुनर्रफ अरकान के खिलाफ कार्रवाई करे, पार्टी सरबराह ना चाहे तो कार्रवाई ना करे। ये चीज़ सब के रिमार्क्स है। हमारे सियासी निज़ाम में बहुत ज़रा उतार चढ़ाव, हिजान, दबाव और अदम इस्तेहकाम है। अदालत में फ्री करने के दरमियान फ़ैसला करना होता है। चीज़ में हज़ारों मुकदमा ज़ेल इल्तवा हैं। अदालत बहस से किसी न किसी तयन सिमत का तयन हो जाएगा। एक नुकता ये भी है कि मुनर्रफ रुकन का वोट शुमार ना किया जाए। जस्टिस मुनीब अख्तर, ये मामला अदालत में आ रहा है। हम यहाँ बैठे जमातों के आपस की और अंदरूनी मामला हल करने के लिए हैं। वोट कास्ट नहीं हो सकता। हमें बड़ा क्लियर हूँ इस हवाले से। आइन ज़मीर के अरकान को वोट का हक देता है। पार्लियामेंट निज़ाम में हुकूमत में सियासी जमातों का डिसिप्लिन ज़रूरी है। जस्टिस मुनीब अख्तर, अगर आपकी दलील तस्लीम कर लें तो सियासी जमातें कहाँ खड़ी होंगी? इस तरह सारा निज़ाम तबाह हो जाएगा। जस्टिस मुनीब अख्तर ने बिल्कुल हक़ाइक़ पर बात की है। पार्टी डिसिप्लिन नहीं होगा, सियासी जमात में इंतशार पैदा होगा। आर्टिकल 17(2) के तहत सियासी जमातों के हकूक़ है। जस्टिस जाजुल हसन, सियासी जमातों के हकूक़ का आर्टिकल 17 और 63 की मौजूदगी में कहाँ राब्ता मुनक़ता होता है? अगर पार्टी पॉलिसी की खिलाफ वर्जी होती है तो जमात अपनी सीट वापस ले सकती है। ये तो गलत बात है ना, कैसे ले सकती है वापस? 73 आइन में कानून साज इदारा सिस्टम को मुस्तहकम करना था। ये चीफ जस्टिस साहब के रिमार्क्स है। और यहाँ आज़ादी ज़ाहिर है, हक़ का राय अगर देता है। और यहाँ कहा जा रहा है मुनर्रफ रुकन की सज़ा बढ़ाएँ। और अदालत ने बलूचिस्तान नेशनल पार्टी को जो कहा है कि वो तहरीरी दलाइल अदालत के सामने पेश कर दें। केस की समाअत पीर तक मुलतवी हो गया। 3 वजूहात मैं आपके सामने पहले बता देता हूँ। डी सीट की मतलब बाहर कोई क्लियर है। इवन सुप्रीम कोर्ट बार सारे कह रहे हैं ये डी सीट नहीं है, डिस्क्वालिफिकेशन है, पाबंदी है, अमानत में खयानत की है उसको। और उसकी सज़ा कम अज़ कम जो है ना 5 साल तो लिखी हुई है ज़्यादा, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा नाअहली है। जो अमानत में खयानत करे और ख़ाइन कहलाएगा। मैंने कुरानी आयात का हवाला दिया था इस हवाले से। मैं बैकग्राउंड पे वो कुरानी आयात आज दोबारा चला देता हूँ। बड़े अरसे बाद मैंने जियो में प्रोग्राम किया। हामिद मीर साहब के साथ अच्छी गुफ्तगू हुई और मेरी तवक्कुआत के बरखिलाफ बड़ा अच्छा प्रोग्राम कंडक्ट किया उन्होंने। देखिए, मानना तो पड़ेगा, जो सवाल मेरे साथ बैरिस्टर शाहनवाज रांझा थे, जो सवाल पूछे और जो जवाब आए, वन बाई गुड प्रोग्राम जी। कोशिश कर रहा हूँ ब्लर होकर प्रोग्राम चलेगा, ज़रूर देखिए। देखिए मीर साहब, जहाँ तक तो गवर्नर की अपॉइंटमेंट का ताल्लुक है ना जी, वो तो आर्टिकल 101(1) बड़ा क्लियर है। आर्टिकल 101 में अगर आप देख लें, हर सूबे के लिए गवर्नर होगा जिसे सदर वज़ीर-ए-आज़म के मशवरे पर मुकर्रर करेगा। देखना बड़ी क्लियर बात आ गई कि सदर ने गवर्नर तैनात करना है, लेकिन लफ्ज़ लिख दिया है वज़ीर-ए-आज़म के मशवरे पर। ठीक है। अब फ्रेमर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन को ये तो अंदाज़ा था। और वजह क्या है कि सदर को हटाने के लिए जब इम्पीचमेंट का एक प्रोसेस दिया हुआ है
तो गवर्नर को हटाने के लिए भी कोई ना कोई प्रोसीजर होना चाहिए था। इसीलिए आईने पाकिस्तान ने 101(3) में द गवर्नर शैल होल्ड ऑफिस, अब उर्दू में पढ़ दें आपके पास ज़्यादा बेहतर है। गवर्नर सदर की खुशनुदी हासिल रहने तक अपने ओहदे पर फाइज रहेगा। अच्छा, यहाँ मैं स्टूडेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, स्टूडेंट ऑफ लॉ हूँ, यहाँ भी लिख देते एडवाइस का लफ्ज़। हाँ, एडवाइस ठीक है, क्या अर्ज था, लिख देते। और प्लेयर ऑफ दी, जो प्लेयर का लफ्ज़ है, प्लेयर बादशाह सलामत की होती है। और PMLN के दौर में ही ऐसा हुआ, ये पुरानी बात बता रहा हूँ, मैंने केस इनका रिप्रेजेंट किया, हमारे दोस्त थे एडवोकेट जनरल दफ्तर में, कुछ लोगों को निकाल दिया आते ही। तो हमने चैलेंज किया कि आपने जो एडवोकेट जनरल दफ्तर लोग निकाल दें, तो लफ्ज़ लिखा हुआ प्लेयर, प्लेयर तो बादशाहत है, यानी आप किसी को निकाल दें खुशनुदी पर तो ये तो स्टिग्मा आएगा, ये तो स्टिग्मेटाइज हो जाएगी बात। इसलिए ये प्लेयर को ऐसे नहीं है। और प्रेसिडेंट साहब ने इसलिए लिखा कि देयर शुड बी सफिशिएंट रीजंस। क्या होने चाहिए, मिसाल के तौर पर बात करते हैं कोई आइन तोड़ा है या ऐसी कोई बात है। और जो समरी बड़ी मज़ेदार बात है, यहाँ जो एक बात मीर साहब जो लेकर चल रहे हैं, वो समझने की बात है, ये आर्टिकल 48 पे सारा बेस कर रहे हैं। मुस्तफ़ा इम्पैक्स के बाद डेफिनेटली क्या हुआ कि वज़ीर आज़म का अकेले अख्तार नहीं रह गया। 1991 में क्या दिया उन्होंने, वज़ीर आज़म और काबीना। अच्छा, वो एडवाइस कहाँ होनी है कि जहाँ जैसे मिसाल सदर की तैनाती, गवर्नर की तैनाती करनी है, वहाँ तो आर्टिकल 48 बिल्कुल लगेगा। वो 15 दिन का है, 10 दिन का है। अभी पहले गवर्नर को आईनी तौर पर तो हटा लें। हाँ, जब आईनी तौर पर आप हटा लेंगे तो नए के लिए फिर वही तो हटाने में जो है वो इनको समझ नहीं आ रही। हटाने को देखकर 48 तो गलत इस्तेमाल कर रहे हैं, आइन के 48 का तो इशू ही नहीं है यहाँ पर। ठीक है, यहाँ पर जब तैनात करना होगा ना, पहले 101(3) के तहत हटा लें आप। जब आप हटा लेंगे ना तो नया तैनात करते हुए फिर आपको आना पड़ेगा 48। आपके ख्याल में अभी तक उमर सरफराज चीमा अभी भी गवर्नर पंजाब? बिल्कुल, ऑफ कोर्स ही इज होल्डिंग अ कॉन्स्टिट्यूशनल ऑफिस। और आप यानी मिसाल कैबिनेट ने जो समरी किया वो इख्तियारात के जंग का इशू नहीं है। आईने पाकिस्तान के अंदर कोई चीज़ रिटर्डेंट नहीं है, फालतू नहीं है इसके अंदर। अब आईने लिखा हुआ है, मैंने इसलिए पढ़ दिया, मैंने आपसे गुजारिश की, आपने वो कमाल है, आपने उर्दू में तर्जुमा भी साथ रखा हुआ था आम नाज़रीन के हवाले से। जब ये बैठे थे 18वीं तरमीम में बहुत कुछ कर सकते थे, बहुत कुछ कर सकते थे, लेकिन अब चले वो पुरानी बात। सदीक साहब, पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत है तो इसमें ये वज़ीर आज़म का इख्तियार नहीं है? मैं आपकी इजाज़त के साथ आर्टिकल 48 पढ़ने लगा हूँ। पढ़ लें। In exercise of his function, the president shall, on and in accordance with the advice of the cabinet or the prime minister. मैं लफ्ज इसलिए पढ़ा आपको 101, वहाँ एडवाइस है तो यहाँ भी एडवाइस है जी। जहाँ एडवाइस होगा, जहाँ भी लिखा हुआ है, वहाँ तो बिल्कुल यही आना है, आर्टिकल 48। अच्छा, एक सवाल है, क्योंकि आप PMLQ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट में, परवेज लाई साहब ने आज क्यों इनकार किया कायम मुकाम गवर्नर बनने से? देखिए, दो बातें तो बड़ी वाज़ेह तौर पर हैं। एक तो आपको पता है कि गवर्नर ने ये सारा काम करने से पहले एक इंक्वायरी रिपोर्ट मंगवाई फ्रॉम स्पीकर ऑफ पंजाब असेंबली। मैंने स्पीकर पंजाब, डिप्टी स्पीकर पंजाब असेंबली ने जो इलेक्शन कराया वो आइन और कानून के ख़िलाफ़ है, लाहौर हाई कोर्ट के फैसलों के खिलाफ वर्जी है। मैंने 2 मेंबर्स की तरफ से बाकायदा उनको कानूनी नोटिस जारी किए, अभी आज 10 दिन से ज़्यादा अरसा हो गया है कि जो इलेक्शन कराया वो इलीगल है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल, नंबर ऑफ रीजंस है, हाउस है या नहीं है। जब स्पीकर से रिपोर्ट मंगवाई, वो बाकायदा सेक्रेटरी प्रोविंशियल असेंबली वो रिपोर्ट सारी भिजवाई गवर्नर को। गवर्नर साहब ने क्या किया, वो रिपोर्ट सारी साहब ने रख कर देखी, 2 इश्यूज़ पे देखा। एक तो वो डेफिनेटली रेजिग्नेशन वाला है, वो मेरे से ज़्यादा आप समझते हैं कि रेजिग्नेशन अपने हाथ से होना चाहिए, वो है या नहीं है वो अलग। अब देखे ना, यहाँ थोड़ा कड़वा थोड़ा मीठा हप तो नहीं हो सकता। असेंबली के अंदर क्या हुआ, नेशनल असेंबली में इस्तीफे दिए हैं PTI ने, तो डिप्टी स्पीकर तो कर गया था। स्पीकर कहता नहीं भाई, हाथ से नहीं लिख के दिए, मैं नहीं मानता इनको। और स्पीकर ने वो सारे के सारे मंजूर नहीं किए और इलेक्शन कमीशन ने आज तक डीनोटिफाई नहीं किया। एक ये इशू हो गया। दूसरा बात आ गई कि उस इलेक्शन के हवाले से बाकायदा प्रेसिडेंट को लिखा और प्रेसिडेंट ने ये सारा मामला मिला दिया प्राइम मिनिस्टर को। प्राइम मिनिस्टर उस पर कुछ करते तो सही ना। प्राइम मिनिस्टर के बाद ये मामला गया कि ये हालात और वाक़यात हैं, लेकिन प्राइम मिनिस्टर ने कोई उसके इख्तियारात इस्तेमाल नहीं किए। यहाँ बड़ी सिंपल सी बात है, यहाँ यानी कोई बहुत बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है कि आपको गवर्नर लेने की क्या जल्दी। मैं वैसे पूछना चाह रहा हूँ कि आपको गवर्नर का क्या मसला है इस हद तक, क्योंकि गवर्नर ने चीफ मिनिस्टर का ओथ लेने से इनकार कर दिया। देखिए मैं उसका भी तरीका बताता हूँ आपको। देखिए वहाँ क्या है, आप अगर ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ करेंगे ना तो
کوئی مشکل کام نہیں ہے. ٹھیک ہے, آپ نے اس میں بڑے ہچ ہیں. میں چونکہ لاہور ہائی کورٹ میں اس کو میں لے کے چل رہا ہوں, انٹرا کورٹ اپیل بھی میں نے دائر کی ہوئی ہیں, اور کل لارجر بینچ لگا ہوا ہے, لیکن شاید میں صبح جا نہ سکوں. سپریم کورٹ میں آرٹیکل 63 کے حوالے سے لگا ہوا ہے. آپ اگر قانون جو طریقہ کار فراہم کرتا ہے میر صاحب اس کے مطابق کریں تو کوئی پرابلم نہیں ہے. مثال کے طور پر یہ سارا اگر یہ چاہ رہے تھے کہ یہ گورنر ساری ہچ کر رہا ہے, لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے تینوں اٹھا کر دیکھ لیں. تاریخ میں یہ پہلا فیصلہ میں نے دیکھا ہے کہ جناب ایک ہی کاز آف ایکشن کے اوپر 3 آرڈر, اور کمال کی بات ہے نہ صدر کو نوٹس نہ گورنر کو نوٹس. ٹھیک ہے, اور لاہور ہائی کورٹ آرڈر کر رہی ہے, ڈائریکشن دے رہی ہے. اب صدر کا آرٹیکل 248 بڑا کلیئر ہے کہ آپ اپنے صدر کو اگینسٹ کوئی اس طرح کا اس میں خیال رکھیں کورٹ کے معاملات ہیں. میں اس لیے بات نہیں کر رہا جا رہا, میں اس لیے رک گیا, میں بات نہیں کر سکتا. بہت شکریہ. اس کا آج I'm impressed کہ آئین اور قانون پہ آپ بڑی زبردست ڈیبیٹ کا موقع دے رہے ہیں. دیکھیں آئین ایک لیونگ ڈاکومنٹ ہے, اٹس اے سوشل کانٹریکٹ. یہ جو باتیں کہہ رہی ہیں نا, میں ابھی آرٹیکل 6 پہ بات کروں گا اور میں اسٹرانگلی ریورٹ کروں گا. انہوں نے تو آرٹیکل 6 ایسے پلیٹوں میں رکھ کے بانٹنا شروع کر دیا. فار گاڈ سیک, ناٹ ٹو میک فن آف آرٹیکل 6. آرٹیکل 6 ہے, میں بعد میں آؤں گا. دیکھیں اگر یہ سمجھ رہی ہیں نا صدر پاکستان نے آئین توڑا ہے یا ایسی کوئی باتیں کی ہیں, تو سر 47 پڑھ لیتے ہیں. Removal or impeachment of president, notwithstanding anything contained in the constitution, the president may, in accordance with the provision of this article, be removed from office on the ground of, سن لیجیے گا کیا لکھا ہے, on the ground of physical or mental incapacity, or impeached on charge of violating the constitution or gross misconduct. یہ ہمارا کیس ہے محسن صاحب, یہ ہمارا کیس ہے. میں اچھا میری یہ بات میں پھر چیلنج کرتا ہوں آپ کو آج, پھر آپ چیلنج قبول کر لیں. ابھی تک کیا کام کیا آپ نے؟ آپ باتیں ضرور کر رہے ہیں, عوام کو بیوقوف بنا رہے ہیں کہ جناب آرٹیکل 6 توڑا ہے. ذرا ہم آ جاتے ہیں آرٹیکل 6 کی طرف. آپ تو لائرز موومنٹ میں ساتھ رہے ہیں. آرٹیکل 6 ایبروگیٹ کرنا, سبورٹ کرنا, اور وہ کون کرتا ہے؟ وہ تو ڈکٹیٹر کرتا ہے سر. جی, عام آدمی آرٹیکل دیکھیں نا, یہ جو آئین توڑنا ہے, یعنی مثال کے طور پر پہلے کہا جی قومی اسمبلی کا اجلاس نہیں بلایا اسپیکر نے, ہم آرٹیکل 6 لگائیں گے, تو لگا لی آرٹیکل 6. وہ کسی ایک میں درخواست ہو دے, میں چیلنج کرتا ہوں ان کو, آئیں اس میں آرٹیکل 6 کی ایگزامپل دیں, آئیں دیں آرٹیکل 6 کی. ڈونٹ میک, آپ خدا رخا ایک ہائی پوسٹ ہے صدر پاکستان, آئینی عہدہ ہے, اس طرح آپ دیکھیں آپ کی جنگ رہے گی. جنگ آپ کے پاس طریقہ کار دیا ہوا ہے, امپیچ کرنا ہے کریں جا کر امپیچ, آپ کو روکا کسی نے, لیکن آپ سڑکوں میں بیٹھ کر اس طرح کی باتیں کریں. نہیں, انہوں نے راستہ بھی بتایا, یہ کہہ رہے ہیں کہ امپیچمنٹ ہو سکتی ہے. میری ذاتی رائے میں نمبر پورا نہیں ہے ان کا. سر میں دیکھو اس کی وجہ کیا ہے, آئین توڑنے پہ میں پھر وہ عرض کرتا ہوں, خود لفظ یوز کیا, میں وہی کہہ رہا ہوں نا, آئے نا آیا اپنا آئے نا, وہ ہم نے پارلیمنٹ میں آنا ہے, عدالت میں نہیں جانا. نہیں میں اسی کی بات بتانے لگا ہوں نا. نہیں, ایک منٹ, پارلیمنٹ میں نمبر پورا, میں وہی بات کر رہا ہوں, نمبر پورا نہیں ہے آپ کے پاس, معاملہ ہی نہیں ہے. ہوم ورک کریں اپنا. نمبر کا تو معاملہ ہی نہیں ہے, وہ اس کے بعد جواب دے رہے, میں اس کے بعد بات کرتا ہوں. دیکھیں بڑی سمپل سی بات ہے. اب یہاں جو آئین کو وائلیٹ کرنے کے حوالے سے بات ہے نا, لفظ ہے وائلیٹ, ایبروگیٹ نہیں ہے. پھر یہاں لکھنے کی ضرورت نہیں تھی, ہم آرٹیکل 6 کی باتیں کر رہے ہیں. میں پھر بات کر رہا ہوں کہ ڈونٹ ڈو دس, مت کریں, قوم کو گمراہ کرتے ہیں آپ. آرٹیکل دیکھیں یہاں کیا لکھا ہے, دوسرے میں پڑھ لیں, not less than 1/2 of the total memberships of the either house may give the speaker, یہ ریزولوشن موو کرے گی, اور اس کو پاس کس نے کرنا ہے سر؟ 2/3 اکثریت نے. اب یہاں یعنی آپ صدر کے عہدے کو خدارا, یعنی پرائم منسٹر کو صرف سمپل جلدی جواب دے دیں. فیصلہ آ جاتا ہے تو پھر مستقبل کیا ہے پنجاب اسمبلی کا؟ پہلے میں مستقبل بتا دیتا ہوں آپ کو. دے آر کیرنگ 197 ووٹس اور 25 ووٹ ہیں, تو 25 ڈسکوالیفائی کر جائیں تو 172 رہ گئے جی. سادہ اکثریت 186 کی. یہ جو گورنر کا جھگڑا ہے سمجھیے گا, آپ آگے ہوں, آئی مسٹ آپ کی انٹرویو میں بتا دوں گا کہ گورنر کا اس سے معاملہ جڑا ہوا ہے. جی, وہ کیوں جڑا ہوا ہے؟ جب یہ 172 پہ آ جائیں گے, اور پی ٹی آئی میں ان میں 5 ہے ریزرو سیٹ کے, تو 5 ادھر ایڈ ہو جائیں گے, تو 172 تو سادہ میجورٹی میں نہیں رکھتے. گورنر کہیں گے آئیں ووٹ آف کانفیڈنس لیں آپ, تو ووٹ آف کانفیڈنس میں تو لے نہیں سکیں گے. تو یہ جو مہمان ہے نا, یہ جو پنجاب گورنمنٹ 10 دن 5 دن 8 دن جو مرضی آپ کہہ دیں, یہ اتنے دنوں کی مہمان. تو پنجاب میں ایک بالکل صورتحال تبدیل ہو سکتی ہے. بالکل 100% میر صاحب. اور یاد رکھیے گا, دیکھیں سپریم کورٹ کے سامنے بھی آج بحث کرتے ہوئے میں نے اپنا جو کیس لے ڈاؤن کیا نا, یہ ایک بڑی تاریخی بات ہے. ذوالفقار علی بھٹو صاحب سے پہلے 4 وزرائے اعظم, محمد علی, نون صاحب, آئے چوندری گر,
کہ میرے ساتھیوں نے میرا ساتھ, یہ لفظ ہیں ان کے, میرے ساتھیوں نے میرا, ذوالفقار علی بھٹو صاحب آئے, انہوں نے آرٹیکل 96 ڈالا اس میں اور طے کیا سب کے ساتھ کہ بھائی منحرف نہیں ہونے دینا ہم نے. لیکن وہ 1973 کی تاریخ شروع ہوئی, پھر آپ نے تو بڑی زبردست کوریج کی, چھانگا مانگا کی, اور چھانگا مانگا سے یہ سیاست ہوتی ہوئی آپ کو پتہ ہے اسمبلی ڈیزالو ہوئی میاں نواز شریف صاحب کی, اور وہاں ایک اسمبلی بحال ہوئی, دوسری بحال نہ ہو سکی, تو وہاں طے کیا یہ کینسر ہے, یہ لفظ استعمال کیے گئے. اس وقت آرٹیکل 63 میں کی گنجائش تھی, گنجائش یہ تھی کہ آپ فارورڈ بلاک بنا سکتے تھے. جب یہ سارے بیٹھے, اور میں نے تو آج عدالت کے اندر چارٹر آف ڈیموکریسی پڑھا, 21 کلاس اور 23 کلاس پڑھی, کہ 21 میں کہا کہ جو آپ کی ریپرزنٹیشن ہے اس کو ریسپیکٹ کرنی ہے, میری جتنی بھی تعداد ہے آپ نے چھیڑنا نہیں ہے. 23 نے کہا کہ کرپشن اور فلو کراسنگ ختم کرنی اور ڈسکوالیفیکیشن ہوگی. تو آرٹیکل 63 جب انسرٹ کیا گیا, میں نے آج عدالت کو بتایا کہ یہ سیفٹی والو ہے, یہ ڈیفیکشن نہیں ہونے دینا. ہم نے کب سوچ لیا کہ ڈیفیکشن ہو, بھئی یہ ڈیفیکشن 3 چیزوں میں. آپ کی رائے میں جو قومی اسمبلی کے ایم این ایز ہیں پی ٹی آئی کے, نور عالم خان اینڈ گروپ, وہ سیف ہے, پنجاب والے سیف نہیں ہیں؟ دیکھیں وہاں 2 طرح کی انٹرپریٹیشن ہے. ہاں, وہ آرٹیکل 63A1 کی بات ہے, اگر وہ پارٹی ایک چھوڑ کے دوسری پارٹی جوائن کر لیں, ٹھیک ہے, اور وہاں ان کی ایویڈنس اس حوالے سے ہیں, اخباری کٹنگ ہے, میڈیا, وہ ایک لمبا کام ہے, میں اسے کہوں گا فوری طور پر ہو جائے. لیکن پنجاب اسمبلی کا تو سر آپ کیمرے کی آنکھ نے دیکھ لیا, ووٹ کی کاؤنٹنگ نے دیکھ لیا کہ آپ نے ڈیفیکٹ کر دیا. سمجھ آ گئی. ہاں جی رنجا صاحب. دیکھیے جہاں تک ان کا یہ دوسرے والا, پہلا تو ہے صاحب یہ آرگومنٹ لیے ہیں, میں بتا دیتا ہوں آپ کو. اب یہاں پارٹی ہیڈ مینس اینی پرسن بائی واٹس ایور نیم کالڈ ڈکلیئر ایز سچ بائی دی پارٹی. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے نا جی, یہاں بڑی واضح طور پر بات ہے. اور ہم یہ انہوں نے جو بڑی مزدار, میں نے ان کے جواب پڑھے, جواب میں یہ لیگل انفرمیٹیز ہیں, یہ چھپتے پھر رہے ہیں. یار سامنے فیس کرو بھئی, آگے بھئی ہمیں ڈائریکشن نہیں ملی, ہمیں شوکاز نہیں ملا, ہمیں پارٹی کی ڈیکلریشن نہیں ملی. یار خدا بھی نہیں ملی, چلیں نہیں ملی, ڈیفیکشن تو کر دیا آپ نے. ڈیفیکشن یا تو نہیں, لیکن یہ آپ قومی اسمبلی والوں کی بات کر رہے ہیں, میں صوبائی اسمبلی کی بات کر, ان کا تو کیس بہت ہی کمزور ہے. دیکھیں اور ایک بات اور ہے میر صاحب, ایک بات اور ہے. آج جو کورٹ کے اندر معاملہ رکھا ہے نا, وہ یہ رکھا ہے کہ یہ ووٹ بھی کاؤنٹ نہیں ہوگا. اچھا, اور اس کی ریزن رکھی ہے بیسیکلی اٹس اے فروٹ آف اے پوائزنس ٹری. ایک زہریلے درخت کا یہ زہریلا بالکل حقیقت ہے. اچھا, لیکن ایک سوال ہے کہ چلیں فرض کریں, ہم ایزیوم کر رہے ہیں کہ یہ ڈسکوالیفائی ہوتے ہیں 25 آدمی, تو اس کے بعد کیا پرویز لائی صاحب جو ہیں وہ سادہ اکثریت اپنی قائم کر سکیں گے؟ دیکھیں جی, جب ان کے کیا ہوگا, اگر ووٹ کاؤنٹ نہیں ہوگا, پوزیشن آ جائے گی واپس. 2 طرح سے معاملہ چلنا ہے آپ کو. میں ایک تو ووٹ کاؤنٹ نہیں ہوگا, جب ووٹ کاؤنٹ نہیں ہوا تو آٹومیٹکلی یہ جو ہے نا یہاں تک یہ وزیر اعظم کا حلف لینا سب ختم ہو جائے گا, یہ آٹومیٹکلی گر جائیں گے یہاں نیچے. کیا ہوگا اس کے بعد؟ دوسری بات ہے کہ پارٹی ہیڈ ان کی ڈسکوالیفیکیشن کے لیے جاتا ہے, وہ ڈسکوالیفیکیشن فار اے لائف ہے, فار اے سرٹن پیریڈ آپ ہوگی. پھر جب آئے گا, جب دوبارہ کہیں گے اپنا ووٹ لینے کے حوالے سے, تو ووٹ لینے پر ثابت کرنا پڑے گا, ووٹ تو ووٹ کاؤنٹ نہیں ہونا, اور وہ اکثریت آ جائے گی پاکستان پی ٹی آئی کے امیدوار. زیادہ چاہوں گا. السلام علیکم, اللہ حافظ, پاکستان زندہ باد.